ٹھیک ہے, بچے نہیں ہیں آپ کے؟ نہیں, اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے, چلیں جی. تو یہ بھی اللہ کے جو ہوتے ہیں فیصلے, وہ وہی سمجھتا ہے کیا بھلائی کیا بہتری ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ بہتر کرتا ہے. صحیح. اچھا, اور لوگوں کو کچھ بہت ہی مختصر سا, آپ اپنی پوری نچوڑ جو یہ واقعے کا نچوڑ ہے نا, وہ لوگوں کو کچھ وہ کریں, ایک تلقین کریں, کوئی اپنا میسج دیں. جس پر میرا تو میسج یہی ہے سب کے لیے کہ جو ہے نا, ایمان کی طاقت جو ہوتی ہے نا انسان کی, ایمان جو اللہ تعالیٰ پہ جو پکا یقین ہے, وہ سب کو بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ جو ہے نا, اگر اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کیا تو اس کا پھر جو ہے نا سمجھ لیں کہ بہت کامیابی ہے. رائٹ. تو بس اللہ پہ بھروسہ کیے جائیں, محنت کیے جائیں کبھی. اور آپ کے پروگرام کے حوالے سے بھی کہ آپ لوگوں نے جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا مطلب کوآپریٹ کیا, اور اس کے علاوہ جو ہے نا میں مانی کا بہت زیادہ جو ہے نا وہ مطلب شکر گزار ہوں کہ اس نے جو ہے نا مجھے بہت ایکسٹینڈ دیا اس نے مجھے یہاں یہ اسور مانی شو سے بھی, اور جو ہے نا یہ ہم نے اور ہم کی پوری ٹیم نے مجھے بہت زیادہ جو ہے نا سپورٹ کری ہے. بہت زیادہ بہت شکریہ آپ کا. اور آپ سب ہمارے ساتھی ہیں, ہمارے اپنے ہیں, ہمارے ہم وطن ہیں. اپنوں کا خیال ہر صورت میں رکھنا ہے, سب نے رکھنا ہے, تبھی ہم قائم رہیں گے, ورنہ حالات کا جو ہے کچھ نہیں پتا. اوکے جی, اب جلدی جلدی سے ونس کا نام کرتے ہوئے چلیں. پہلا سوال جو تھا مانی کا ذکر کیا, تو مانی کس کا بیٹا ہے؟ مانی ہے ہمارے ملک کے بہت ایک اچھے آرٹسٹ ثاقب شیخ صاحب کے بیٹے ہیں, اور ونر ہیں علینا اسلام آباد سے. علینا کو بہت بہت مبارک ہو, ہم ٹی وی کی طرف سے گفٹ ہیمپر آپ تک بہت جلد پہنچ جائے گا. اس کے بعد جل بینڈ کے جو سنگر ہیں وہ ہیں فرحان. تو فرحان کے لیے صحیح جواب ہے سلما کا سکھر سے. سلما آپ کو بہت مبارک ہو گفٹ. اور اس کے بعد جو ہے جاوید شیخ صاحب اور ان کے ثابت تعلق ہیں, بہت ساری کامن چیزیں ملتی جلتی ہیں, اس کا ذکر نہیں کریں گے, لیکن دونوں شعبے سے تعلق رکھتے ہیں, یہ بہت بڑی کامن چیز ان کی. تو یہ ہے ستیہ کراچی سے ونر ہیں. کیا میں نام صحیح لے رہی ہوں نیر آپا؟ ساتیہ, ساتیہ کراچی سے ہیں ونر. تو آپ تینوں ونرس کو بہت بہت مبارک ہو.